अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अलीज़ी व्लॉग्स। माज़रत काफ़ी दिन में वीलॉग नहीं कर सका। काफ़ी मुश्किल होता है चीज़ों को मैनेज करना। सोशल मीडिया के लिए काफ़ी वक्त निकालना पड़ता है और मैं नहीं चाहता कि यार जिन लोगों ने मुझे सब्सक्राइब कर रखा है, जो अपना वक्त देते हैं, मुझे 20-25 मिनट आके सुनते हैं, तो उनको मैं वैसे ही आकर के कहानियाँ करवाता रहूँ। जब तक मेरे पास बात करने के लिए कोई सॉलिड रीज़न ना हो, कोई सॉलिड इन्फॉर्मेशन या एनालिसिस ना हो, तो मैं नहीं चाहता कि मैं लोगों का वक्त ज़ाया करूं। ऑनेस्टली इसके पीछे यही एक वजह होती है कि मैं वीलॉग जो है वो ज़रा कम करता हूं। बहुत बड़ी बड़ी डेवलपमेंट्स हुई इस दरमियान, बहुत बड़ी डेवलपमेंट्स चीन से लेके ईरान से होते हुए सऊदी अरब से होते हुए अमेरिका तक पहुंच गया जनाब। वो मिनरल्स लेकर के आ गए, तस्वीरें आ गई, डोनाल्ड ट्रंप खड़े होकर के नेतन्याहू के साथ क्या रह गए जनाब, शहबाज शरीफ फील्ड मार्शल मेरे साथ हैं। ये सारी डेवलपमेंट्स जितनी भी आपको नज़र आ रही हैं, और स्पेशली पाकिस्तान के अंदर आज की तारीख में पीपल्स पार्टी वॉकआउट करके चली जाती है ईवान से और धमकी तक दे देती है कि जनाब हम अपोजिशन के बेंचों पे हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है ग्रांटेड है, हम कभी भी हम खिसक सकते हैं। उधर से मरीम नवाज़ पंजाब के बारे में बात की तो गाड़ देंगे, ये कर देंगे, वो कर, लड़ाई चल रही है, कराची में ये है, पंजाब में ये है इस वक्त सोशल मीडिया पे पीपल्स पार्टी और नून लीग की। इसके पीछे क्या वजूहात हैं? पाकिस्तान में ये जितने भी मुहर्रकात इस वक्त आपको नज़र आ रहे हैं, इन सब के पीछे कहानी सिर्फ एक है, एक्सटेंशन। अब नवंबर की एक्सटेंशन होगी या नहीं, इस वीलॉग के अंदर इसके ऊपर हम बहस करेंगे और उम्मीद करता हूँ कि वीलॉग को अगर आप पूरा देखेंगे आखिर तक तो आप समझ जाएंगे, जवाब आपको मिल जाएगा कि एक्सटेंशन होने वाली है या नहीं, और अगर होती है तो उसका आने वाले वक्त पे क्या असर पड़ेगा, अगर नहीं होती तो उसका क्या असर पड़ेगा। अब थोड़ा सा आपको मैं बैकग्राउंड बताऊंगा ताकि आने वाले जो स्टेप हैं हुकूमत के, अपोजिशन के, वो किस तरफ उठ सकते हैं इस सारे एक्सटेंशन के माहौल के अंदर, कौन सा खिलाड़ी कहाँ खड़ा है, ये समझने के लिए थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको बताना पड़ेगा। जो लोग मेरे वीलॉग्स को देखते हैं, हमेशा से हर वीलॉग को देखते हैं, तो उनकी नज़र से मेरा वो वीलॉग ज़रूर गुजरा होगा कि जिसके बीच में मैंने बड़ी डिटेल से सियाको सबाक के साथ जनरल आसिम मुनीर, मरीम नवाज़, लंदन प्लान का पूरा मामला रखा था। मैंने 2 दिन पहले एक ट्वीट किया सोशल मीडिया के ऊपर अपने एक्स अकाउंट पे। उस ट्वीट के अंदर मैंने तफसीली डिटेल्स लिखी हैं। शायद आप लोगों ने वो ट्वीट अगर पढ़ा है तो मुझे काफ़ी अहम लोगों के मैसेजेस आए उसके बाद। ये जनाब, ये जो बात आप कर रहे हैं ये काफ़ी, बहरहाल थोड़ा सा सियाको सबाक आपको बताऊंगा, फिर उसके हवाले से एक्सटेंशन के ऊपर बात करेंगे और इस वक्त जो चल रहा है पाकिस्तान के अंदर, ताकि आप अंडरस्टैंड कर सकें कि ये मामला किस तरफ जाएगा। ये उन दिनों की बात है जब इमरान खान साहब वज़ीर आज़म है, मरीम नवाज़ ये जो दहशत गर्दी है इसके पीछे वर्दी है के नारे लगा रही है, वोट को इज़्ज़त दो का बयानिया पाकिस्तानियों को बेचा जा रहा है। नवाज़ शरीफ लंदन से बैठकर बाजवा और फैज़ के पीछे पड़ा हुआ है। ऐसे में जनाब जी जो बयानियाँ चला रही थी नून लीग, फ़ौज मुखालिफ, यानी कि हमें हराया गया, इमरान खान को इक़्तिदार पे बिठाया गया, ऐसे में इमरान खान साहब एक बहुत बड़ी तब्दीली करते हैं, एक अहम शख्स का तबादला कर देते हैं, जिनके बारे में इमरान खान साहब ने ट्वीट करके बताया भी कि जब मैंने उनको ट्रांसफ़र किया तो उन्होंने मेरी बेगम से रब्ता करने की कोशिश की, यानी कि आसिम मुनीर साहब को ISI के ओहदे से हटा दिया गया था। अब इमरान खान साहब का इस हवाले से ट्वीट मौजूद है। ऐसे में जनाब अचानक से कुछ ऐसा होता है कि मरीम नवाज़ का एक दिन ट्वीट आ जाता है, आसिम कैसे हो। उसके बाद 1-2 जगह पे वो गुज़रते हुए किसी सहाफ़ी को भी आवाज़ देती हैं, आसिम कैसे हो। तो यहाँ पे खान साहब ने उनको ओहदे से हटाया हुआ है और मरीम नवाज़ जो हैं और नून लीग जो है वो मुकम्मल फ़ौज के ख़िलाफ़ बयानियाँ चला रही है, और ऐसे में इस तरह की ट्वीटें आ जाती हैं। कॉन्सिडेंस हो सकता है, इत्तेफाक हो सकता है, लेकिन उसके बाद अचानक मरीम नवाज़ मारखोर की छतरी लेकर के बाहर आ जाती हैं। ठीक है, यहाँ से आपने थोड़ा सा समझना है इस थ्योरी को जो मैं आपके सामने रखने लगा हूँ। आगे जाके आपको मज़ीद इन्फॉर्मेशन देता हूँ। खान साहब के मुताबिक लंदन प्लान हुआ, उसके बाद जनाब लंदन में बैठक हुई और उसमें ये तय पाया गया कि जनाब हम ये करेंगे और आपने ये करना है। वो ये में ये था कि मियाँ आएंगे, सारे केस माफ़ होंगे, मियाँ कबूतर उड़ाएंगे, फिर उसके बाद 2 तिहाई अक्सरियत के साथ वज़ीर आज़म बन जाएंगे। अहम पुर्जा मियाँ साहब का जो था वो काजी फ़ाइज़ ईसा, उसको अदालत में लाया जाएगा और उससे ये सारी चीज़ें करवाई जाएंगी। बहरहाल बड़ा अहम प्लेयर था मियाँ नवाज़ शरीफ का। अब जनाब चीज़ें मामूल के मुताबिक होती गईं, अमेरिका को इन्वॉल्व किया गया, किस तरह से किया, क्या चीज़ें हुई, जनरल बाजवा को इस प्लान के अंदर शामिल किया गया, अब वो मजबूर किया गया या जो भी था, लॉबिंग इतनी तगड़ी थी जो भी था। बहरहाल चीज़ें उसी तरह होती गईं जो लंदन प्लान था इमरान खान साहब के मुताबिक। लेकिन मामला ख़राब कहाँ पे हुआ? मामला ख़राब ये हुआ
کہ 8 فروری کی رات کو نہ مانیکا کی گواہیاں کام آئیں، نہ قاضی کا فیصلہ کام آیا، عوام نے یک طرفہ فیصلہ سنا دیا، نظام الدین صاحب ہار گئے جناب، میاں بھی ہار گیا، عمران خان جیت گیا۔ ہڑبڑی میں جیلی فارم بنا کر کے جیت کا اعلان کروا دیا گیا، اڑی اڑی رنگت کے ساتھ، تینوں چچا، بھتیجی اور میاں نواز شریف صاحب سے۔ اب جناب اعلان ہو گیا جیت کا۔ ادھر سے سیٹوں کی جو تقسیم ہے وہ کچھ ایسی ہے کہ اگر تحریک انصاف چاہے تو وہ بھی حکومت میں آ سکتی ہے۔ عمر ایوب صاحب جناب وزارت عظمیٰ، آپ سوچ سکتے ہیں کہ عمر ایوب کو اگر آپشن مل جائے کہ تم وزیر اعظم بن سکتے ہو، وہ کہیں نہیں نہیں نہیں، خان کی آزادی زیادہ ضروری ہے، اس نظام کا میں حصہ نہیں بنوں گا۔ یہ کھمبے جتنے بھی تحریک انصاف کے جیتے ہیں، مطلب زندگی میں پہلی بار یہ الیکشن لڑے ہیں، اور ان لوگوں کو مطلب کہ 50 ووٹ دینے کو تیار نہیں ہے حلقے میں۔ ان لوگوں نے پرویز خٹک کو، محمود خان جیسے لوگوں کو جو خیبر پختونخوا کے تھمب ہوتے تھے، وزیر اعلیٰ رہے ہیں یا نا، ان کو انہوں نے ہرا دیا۔ اب آپ اندازہ لگائیں آج تک خان صاحب کی گرفتاری کے بعد، جیتنے کے بعد ان لوگوں کا کیا کردار ہے، ان کی شخصیت، ان کے کردار کو دیکھنے کے بعد آپ کو کیا لگتا ہے کہ ان کے سامنے آپشن رکھ دیا جائے کہ آپ کو وفاقی وزارتیں ملنے والی ہیں، یہ وزیر خزانہ ہوں گے جناب، یہ وزیر اطلاعات ہوں گے جناب، یہ ڈیفنس منسٹر ہوں گے جناب، تو کیا یہ کون سا آپشن چوز کریں گے؟ عمران خان کا کیا ہے؟ عمران خان کہتا ہے ڈی چوک پہنچو، وہ جناب پہاڑ چڑھ جاتے ہیں۔ عمران خان کہتا ہے یہ کرو، نہیں، عمران خان کی تو کوئی بات نہیں مانی جا رہی نا تحریک انصاف کے اندر۔ تو اس دن کا ذرا سوچیں جس دن تحریک انصاف کے پاس بھی سیٹیں ہیں، جیلی دی ہیں نون لیگ کو، 2 نمبر بنا کے دی ہیں، لیکن پھر بھی ایک بڑی اکثریت تحریک انصاف کے پاس ہے، وہ حکومت میں آ سکتی ہے۔ تو واٹ یو تھنک، تحریک انصاف کی جو باہر موجود قیادت ہے وہ حکومت میں نہیں آنا چاہے گی؟ آنا چاہے گی، بالکل تیار تھے، خان کو منا لیا جائے گا۔ یہاں پہ مدعا پھنسا ہوا ہے۔ اب میاں صاحب جو ہیں، اس رات کو جب ان کی رنگت اڑی اور ان کے ہاتھ میں جیلی فارم پکڑانے پڑے، تو جناب انہوں نے کہا وعدہ تو پورا نہیں ہوا صاحب، ہم نے آپ کے لیے اتنا کچھ کیا اور ہمارے ساتھ یہ اینڈ پہ آگے کیا ہو گیا۔ اب ایک کام کرو اور جلدی میں کرو، وہ یہ ہے کہ جو تحریک انصاف کے آزاد امیدوار جیتے ہیں نا، یہ سارے، ظاہر ہے بلہ چھین لیا گیا تھا، آزاد تھے وہ سارے، یہ ہمیں دے دو تو ہم حکومت میں آئیں گے، ورنہ ٹھیک ہے بنا لے پھر تحریک انصافی حکومت، ہم اپوزیشن میں ہی ٹھیک ہیں۔ یہ اس رات کی بات میں آپ کو بتا رہا ہوں، انفارمیشن کی بیس کے اوپر آپ کو بتا رہا ہوں، یہ کافی لوگوں کو پتہ ہے اس معاملے کا۔ جناب اب راتوں رات نہ تو تحریک انصاف کے آزاد امیدوار قابو کیے جا سکتے تھے، اور نہ ہی نظام الدین صاحب یہ چاہتے تھے۔ اگر ایسا ہو جاتا نا تو میاں مضبوط ہو کر کے آتا، پھر وزیر اعظم شہباز نہ ہوتا، نواز ہوتا، اور جب نواز مضبوط ہوتا ہے نا تو پھر وہ اردلی نہیں بنتا، وہ آنکھیں دکھاتا ہے، اور پھر اس کی تو ایک لیگسی ہے نا اپنی، کہ میں کسی کو ایکسٹینشن نہیں دیتا۔ دیکھیں تھوڑا سمجھیے بات کو، ٹھیک ہے، تھی بہرحال باجوہ کی ایکسٹینشن میں تو یہ خود بائی دا وے شامل تھے، انہوں نے خود ووٹ کروائے تھے، لیکن وزیر اعظم ہوتے ہوئے، مضبوط ہوتے ہوئے اپنی لیگسی کو تو قائم رکھے گا نا، کہ جناب بیانیہ بھی تو بیچنا ہے۔ اب نظام الدین کو چاہیے یہی تھے اقتدار کے اوپر، گھوڑی انہی کو چڑھانا تھا، لیکن کمزور کر کے۔ اب اس کے لیے پورے عرض پاکستان کی سرزمین کے اندر ایک موزوں انسان ہے جو اتنا تگڑا اردلی ہے کہ اس سے تگڑا اردلی آپ کو کم سے کم پاکستان کے حدود اربع کے اندر نہیں مل سکتا، کوئی دوسرا شخص نہیں مل سکتا، سیاست کیا آپ کسی بھی شعبے میں چلے جائیں، اتنا تگڑا اردلی، and that is شہباز شریف۔ اب نظام الدین صاحب کا جو معاملہ ہے وہ یہ تھا کہ اقتدار پہ تو انہی کو چڑھانا ہے، لیکن اس شرط پہ جو میں چاہتا ہوں۔ اب جناب اگلے دن 10 بجے کمشنر چٹھا صاحب آ گئے، نہیں ٹھیک ہے، وہ آئے، انہوں نے کہا مجھے بھی لٹکاؤ، فائز عیسیٰ کو بھی لٹکا دو۔ کسی تیسری طاقت کو انہوں نے نام نہیں لیا کہ بھائی کسی اور کو بھی لٹکاؤ، نہیں مجھے لٹکاؤ، قاضی فائز عیسیٰ کو لٹکاؤ۔ اب قاضی فائز عیسیٰ کون ہے؟ اب اس کا میں آپ کو سمپلی بتا دوں، سائرہ بانو کہتی ہے کہ دنیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا انتظار کر رہی ہے، میاں صاحب کو قاضی فائز عیسیٰ کا انتظار تھا، قاضی آیا تو میاں آیا، ورنہ قاضی نہیں تھا، بہت خاص آدمی میاں نواز شریف کا۔ اور اس کو لٹکانے کی بات ہو گئی اور کہہ دیا کہ جناب 30-30 ہزار کی ہم نے لیڈ پلٹ دی، ہارے ہوئے جتوا دی۔ اب میاں کے ہاتھ میں جو پکڑا ہوا تھا نا کاغذ، ٹھیک ہے، فارم 47 جیلی، میاں کا ہاتھ کانپنے لگا کہ یہ ہو کیا رہا ہے۔ ادھر قاضی کو کب کبھی چھڑی، عدالت بند کر کے قاضی پیچھے کھڑے کھد رہے تھے، وہاں پہ کوئی ایرے شہرے بنا رہے تھے، بلڈنگ وہاں چلا گیا، صحافی پکڑ کے لائے، یار کیا ہو گیا، میں نے کچھ نہیں کیا۔ مطلب ایک دم اس پریس کانفرنس نے نا تیا پانچا ایک کر دیا، ہلچل مچا کے رکھ دی بھینس کی آنکھ۔ اب سوال یہ ہے کہ پنڈی کا تو ککڑ بھی نظام الدین سے پوچھ کے بانگ دیتا ہے، یہ کمشنر صاحب کدھر سے آئے تھے؟ بھینس کی آنکھ وہ ادھر بیٹھ کے کہہ رہے لٹکا دو، کاٹنے کٹانے کی لٹکانے کی باتیں کر، مطلب سمجھو، آپ سمجھو، سین سمجھو،
सीधा सीधा आर्टिकल 6 है भाई, हाथ में पकड़ा हुआ फॉर्म जेल ही है। गवाही आ गई उधर से, कमिश्नर है भाई, उसने पूरा जिला मैनेज किया, इलेक्शन करवाया उसने। चढ़ना पड़ेगा घोड़ी के ऊपर, मजबूर। अब किसने किया, अब आप ज़रा इसका फैसला खुद कर लें, मैं किसी का नाम शाम नहीं लेता। चढ़े जनाब। फिर चढ़ने के बाद क्या हुआ, चढ़ने के बाद जनाब तरमीम करवाई गई, मेरी उम्र बढ़ाओ। वो ओहदे लिए गए जो पाकिस्तान बनने से आज तक सिर्फ एक आदमी के पास है, वो भी लिए, ठीक है ना। तरमीमें भी करवाई, उम्रें भी बढ़ाई, मर्दी के जज शज भी लगाए, और बहुत सारे खाते किए। वो लास्ट बाल वाला याद है आपको, सलीम साफ़ी ने जिसकी तस्वीर शेयर की थी एक दफ़ा, साबिक DGISI नदीम अंजम साहब, उनके बारे में मशहूर था, अंदरों अंदरों मरियम उधर सीधी हो गई। मरियम के करैक्टर में आपको बताता हूँ, अंदरों अंदरों उधर उन्होंने मामला सदा किया, बोला, उसने कहा मैं तुम्हें वज़ीर आज़म बना सकता हूँ, हाँ इसको सीरियस समझना। तो अब जनाब उसकी भी छुट्टी करवा दी गई, ठीक है। अब ये किसने करवाई, ये आप खुद देख लें। काजी फायज ईसा मियाँ साहब का सबसे ख़ास आदमी, उसकी भी छुट्टी करवा दी गई। अरे भाई, चारों चीफ को एक्सटेंशन मिल सकती है, काजी को क्यों नहीं मिल सकती? नहीं, काजी को नहीं दी गई, यानी कि बिल्कुल इधर मेरे कदमों में बैठे रहे, मेरे बगैर ये हिल भी ना सकें और कुछ भी ना कर सकें। ये सारा सिनेरियो आपको समझना चाहिए कि इस सारी रजीम के अंदर असल बेनिफिशरी कौन है। अब देखिए, अकल से पूछें ना, अकल से पूछें। ये नवाज शरीफ 3 बार का वज़ीर आज़म, ये मरी बैठने के लिए सियासत करता है, ये जनेवा के किसी अस्पताल में लेटने के लिए सियासत करता है, लंदन बैठने के लिए सियासत करता है, वज़ीर आज़म बनने के लिए करता है ना। तो नहीं बन सका भाई, अगले ने नहीं बनने दिया, अर्दली बनाया। और कैसा वज़ीर आज़म, मतलब ख्वाजे का बंदा पकड़ा जाता है, और ख्वाजा जो मियाँ का 40 साल का दोस्त मरी जाके उसके घर में उसके सामने बैठ करके मीटिंग करता है, तस्वीरें आती हैं, वो बंदा नहीं छुड़वा सकता। ये हुकूमत बना करके दी। अब जनाब बताएं मुझे कि ऐसे में मियाँ नवाज शरीफ को एक्सटेंशन देनी चाहिए या नहीं, ये फैसला मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ। लेकिन अकल से अगर पूछें तो अकल कहती है डांटो मियाँ, लेकिन तारीख कहती है नसो मियाँ। नहीं, ठीक है, मियाँ जब फंस जाए ना, ये हाथ भी जोड़ देता है, पाँव भी जोड़ देता है। हाथ और पाँव दोनों जोड़ के ऐसे बैठते हो, योगा नहीं करते जैसे, वो उस वाली सिचुएशन के अंदर। इस सारे सिनेरियो को अब जो समझाना मैं चाह रहा हूँ आपको कि अब एक्सटेंशन हो रही है या नहीं, उसको आपने ज़रा समझना है। अर्दली के लिए सिर्फ इतना काफ़ी है कि मेरे कुतबे के ऊपर लिखा जाए कि 2 बार का वज़ीर आज़म, बस। अब ज़ाहिर है ज़िंदगी उसने अपनी गुजार ली, पॉलिटिकल कैपिटल उसका पाकिस्तान के अंदर है कुछ नहीं, अपने भाई के मरहून मिन्नत वो बंदा पहचाना जाता है, उसके अलावा ही हैज़ नथिंग। फैमिली के अंदर हालात ये हैं कि आज हमज़ा को आपने देखे हुए भी शायद 3 साल गुजर चुके होंगे, वो उसका बेटा है सगा, उसको पाकिस्तानियों ने उसकी शक्ल देखे हुए भी 3 साल गुजर चुके हैं। जिंदा है, कहाँ है, किस हाल में है, किसी को नहीं पता। दाढ़ी रखी हुई है, मूछें रखी हुई हैं, वर्जिश कर रहा है, डिप्रेशन में है। तो अब वो उसका बेटा है, वो सियासतदान है, वो वज़ीर आला पंजाब का उम्मीदवार है, तो वो कहाँ पे है? तो थोड़ा सा घरेलू सियासत को भी आपने समझना है। बातें तो 2018 से हो रही थी कि जनाब नून में से शीन अब निकलने वाली है, लेकिन मसला यह है कि इन दोनों के ना बस में अभी तक ऐसा कुछ नहीं है कि क्लियर बॉल किसी के कोर्ट के अंदर पड़ी हुई नहीं है, ना वो मरियम है ना वो शहबाज है। तो इस तरह चीज़ों को बैलेंस किया जा रहा है। अब जो असल मामला है वो यहाँ पे है कि सुना है मरियम ने किसी तीसरे आदमी के साथ अंडरस्टैंडिंग कर ली है वजारत उज़्मा की। देखिए माजी है ना पूरा, आप देख लेना। पहले जब खान की गवर्नमेंट है, ये जो वर्दी है इसके पीछे दहशत गर्दी है कि नारे वोट को इज़्ज़त दो, हम नत्ती लड़की से डरते हैं बंदूकों वाले इनकलाबी, और अचानक पीछे से सेटिंग कहाँ चलाई हैं जी, कैसे हो आसम, ट्वीटें आ रही हैं, मतलब सेटिंग करती ना। अब जनाब जब वो हुआ मामला तो उसके बाद सेटिंग कहाँ कर ली, वो लास्ट बॉल वाले के साथ जा करके कि मुझे तुम वज़ीर आज़म बनाओ, अगले ने उठा के फेंका बाहर, कितने वज़ीर आज़म हैं जी। अब सुना है कहीं और सेटिंग चल रही है, अब किसके साथ है ये अभी बताने वाली बातें नहीं हैं, आने वाले वक्तों में शायद लोगों को पता चल जाए। लेकिन भांप लिया गया है कि जनाब वजारत उज़्मा के लिए सिनेरियो यहाँ पे ये चल रहा है। अब अर्दली को एक चीज़ बहुत है, वो कहता है कि यार एक्सटेंशन अल्लाह करे 10 साल की हो जाए, मैं अर्दली ठीक हूँ, मैं ऑफिस बॉय ठीक हूँ, बस ये वजारत उज़्मा जो है ना ये मेरे पास रहे, अगला चला जाए सदर हाउस, मुझे क्या है, अभी भी तो जरदारी बैठा हुआ है वहाँ पे ना, अभी कौन सी मेरी यहाँ पे सुनी जा रही है, मैं तो हाथ जोड़ के आगे पीछे घूम रहा हूँ, बस मेरी ये ज़िंदगी है और मुझे ये आगे भी कबूल है। इस बीच में मरियम वजारत उज़्मा वाले इस सीढ़ी पे नहीं चढ़ सकती,
تو پتاشری جو ہیں وہ مری بیٹھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ بہرحال اس سارے سینیریو کے اندر ایک بینیفٹ تو مریم نے لیا ہے کہ پنجاب کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے، پنجاب کی جو بیوروکریسی ہے، اس کو ذاتی غلام بنا کر کے مریم کے سامنے پیش کیا گیا، اور مریم نے بڑے بے دریغ طریقے سے پیسے کا بھی استعمال کیا، اور اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہاں کی بیوروکریسی جو ہے اس کو غلام بنا کر کے استعمال کیا۔ بہرحال پاپولیرٹی کا گراف ابھی بھی وہیں پہ ہے، کیونکہ سارا ٹک ٹاکی ڈرامہ چل رہا ہے یہاں پہ۔ یہ مریم نے تھوڑا سا فائدہ یہاں پہ اٹھایا ہے، ادروائز میاں شہباز شریف جو ہیں وہ فیسیلیٹیٹ ہوتے رہے اسی اردلی کیس کے اندر کو، چلو تمہارے نام کے ساتھ وزارت عظمیٰ تو لگی ہوئی ہے۔ بہرحال بڑا بابا جو ہے وہ مری پڑا ہوتا ہے، کبھی رائمنڈ پڑا ہوتا ہے، کبھی لندن چلا جاتا ہے، کبھی دل بہلانے کے لیے چھت پہ چڑھ جاتا ہے، کبھی نیچے اتر جاتا ہے، کبھی ڈگی میں سے بالٹی نکال کے نہانے لگتا ہے، کبھی نہایا ہوا ایک بار پھر نہانے لگتا ہے۔ تو اس کی زندگی تو آج کل یہ ہے، یہ ساری ایکسٹینشن وغیرہ یہ سارے لندن پلان کے اندر اس کو یہ ملا ہے، تو اب وہ تو ایکسٹینشن والے چکر کے اندر نہیں آنے والا۔ لیکن اس کے ہاتھ میں ہے کیا جو دوسرا پتہ اس کے ہاتھ میں پکڑا ہوا ہے مریم نواز کے ہاتھ میں، کیا اس پتے کے اوپر اتنا اعتماد کیا جا سکتا ہے؟ یا وہ والا جو پتہ ہے وہ وزارت عظمیٰ کا اگر وعدہ کر کے کچھ لیتا ہے بدلے میں، تو سمجھنے والی بات یہ ہے کہ اس کو ملک کی 90% عوام کی مخالفت کیوں مول نہیں ہے؟ یہ سوال اپنی جگہ پہ قائم ہے۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی جو اس وقت لڑائی چل رہی ہے، اس کو جان بوجھ کر کے مریم نواز بڑھاوا دے رہی ہیں، تاکہ یہ لڑائی بڑے، اور ایک پیپلز پارٹی کے رہنما کے مطابق مریم نواز شہباز شریف کی حکومت کو گرانا چاہتی ہے، پیپلز پارٹی کو پرووک کر کے کہ وہ اسمبلی سے باہر چلے جائیں۔ اور اس وقت تحریک انصاف جو ہے اس میں عمران خان صاحب نے محمود خان اچکزئی کو سینٹ کے اندر، اور علامہ راجہ ناصر اقبال کو، معذرت، ان کو سینٹ میں، اور محمود خان اچکزئی کو قومی اسمبلی کے اندر اپوزیشن لیڈر منتخب کر دیا ہے۔ اس میں سمجھنے والی بات یہ ہے کہ خان صاحب کو تحریک انصاف کی قیادت میں سے کسی کے اوپر اعتماد نہیں ہے۔ بیرسٹر غور چیئرمین ہے، نیشنل اسمبلی کے اندر بنا دیتے اپوزیشن لیڈر، نہیں بنایا، ان کو نہیں ہے اعتماد ان کے اوپر۔ ان کو پتہ ہے کہ یہ بزدل قسم کے لوگ ہیں، مفاد پرست قسم کے لوگ ہیں، تو خان نے دونوں لوگ جو اپوزیشن کے لیڈر بنائے ہیں سینٹ کے اندر اور قومی اسمبلی کے اندر، وہ دونوں تحریک انصاف کے نہیں ہیں۔ اس چیز کو آپ نے ذرا سمجھنا ہے کہ خان بھی تحریک انصاف کی قیادت کے اوپر اعتماد نہیں کرتا۔ محمود خان اچکزئی وہ آدمی ہے جس نے آج کھڑے ہو کر کے کہا کہ اگر آپ نے مجھے کبھی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ملے ہوئے دیکھا یا اسٹیبلشمنٹ کے مفاد کے لیے کام کرتے ہوئے دیکھا تو میرا قتل آپ کے اوپر جائز ہے، مجھے جس طرح چاہے آپ گولی مار دینا، مجھے لٹکا دینا، مجھے ٹرک کے نیچے دے دینا۔ یعنی کہ وہ اس لیول کا بندہ ہے اس وقت کہ وہ کھڑا ہو کے یہ کہہ رہا ہے کہ اگر میں اپنے مفاد کے لیے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کبھی ملتا ہوں یا اسٹیبلشمنٹ کو میں فیسیلیٹیٹ کرتا ہوں تو میری موت بھی آپ کے اوپر جائز ہے، مجھے مار دینا۔ تو خان نے ان لوگوں کو چنا ہے اپوزیشن لیڈر کے طور کے اوپر۔ تحریک انصاف کا جو معاملہ ہے وہ یہاں پہ کھڑا ہے، خان کال دینے لگا ہے لوگوں کو، خان نے کہا ہے کہ تیاری پکڑیں۔ اب اس تیاری کے اندر اگلا مرحلہ کیا ہے؟ احتجاج ہے، یا اس احتجاج کی صورت میں خان کیا پریشر بنائے گا؟ اب دوسری طرف وہ جو چابی والے بھائی صاحب ہیں، سعد رضوی صاحب، وہ آ رہے ہیں جناب اسلام آباد میں احتجاج کرنے فلسطین کے حق میں۔ ادھر سے جماعت اسلامی کی امیر صاحب، وہ تو اسٹامپ پیپر لکھ کے آئے کمشنر کے ساتھ، وہ ڈی سی تھا کراچی کا، کون، اس کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف آپ نے کوئی بات نہیں کرنی۔ وہ آئے کہتے ہیں جیل سے عمران خان ٹویٹ نہیں کر رہا ڈونلڈ ٹرمپ اور نیتن یاہو کے خلاف۔ مطلب کہ جو بندہ سزا کاٹ رہا ہے 32 سال قید بامشقت کی، وہ ٹویٹ کرے ڈونلڈ ٹرمپ اور نیتن یاہو کے خلاف، جبکہ وزیر اعظم پاکستان اور فیلڈ مارشل یاقوت اور مرجان جا کر کے بیچے ڈونلڈ ٹرمپ کے اوپر۔ یہ اس طرح کی باتیں آ کر کے انہوں نے کی ہیں، مطلب کہ عوام کو بھی نا چے بنانے کا ایک الگ ہی طریقہ انہوں نے بنایا ہوا ہے۔ 2018 سے پہلے یہ چیزیں چلتی تھی حافظ صاحب، اب نہیں ایسا۔ وہ امیر جماعت اسلامی کے دروازے کے ساتھ بوتل لٹکی ہوئی ہے، غریب ہیں امیر جماعت اسلامی۔ ہم لوگوں کو سمجھ آ گئی ہے غریب ہونا لیڈر ہونے کی کوالٹی نہیں ہے۔ لیڈر ہونے کے لیے ضروری ہے کہ وزیر اعظم ہوتے ہوئے اقوام متحدہ میں کھڑے ہو کر کے کشمیر و فلسطین کی بات کی جائے اور دنیا کو بتایا جائے کہ وی آر اے نیوکلیر پاور اینڈ the consequences will go far beyond the border۔ تب لوگوں کو لگتا ہے کہ ہی از اے لیڈر۔ تو لوگوں کو اب نا منہ کو لگ چکی ہوئی ہے ایسی لیڈرشپ جو ہے نا، تو لوگ وہی چاہتے ہیں کہ ہمارے اقتدار کی مسند کے اوپر جو بندہ ہونا ایسا ہونا چاہیے، ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے کہے ایبسلیوٹلی ناٹ۔ پاکستان کی سرزمین کسی دوسرے کی جنگ کے لیے استعمال نہیں ہوگی۔ پاکستان کو اگر سستا تیل اور سستی گندم ملتی ہے رشیا سے تو میں جا کر کے خریدوں گا، کوئی
7वें براعظم میں بیٹھ کر کے مجھے نہیں بتائے گا کہ پاکستانیوں کا فیصلہ کون کرے گا. تو ایسا جو لیڈر ہے نا اس کے خلاف آپ عوام کو نہیں کر سکتے. آپ یہ اسٹامپ شٹامپ لکھیں, دستخط کریں, آگے لوگوں کو چو بنائیں, وہی 8-7 سیٹیں جو اسٹیبلشمنٹ کی مہربانی اور کرم نوازی صاحب کو مل جاتی ہیں وہ آگے بھی شاید ملتی رہیں آپ کو. لیکن جس دن پاکستان کا نظام پلٹ گیا, جس دن عوام حقیقی انداز میں باہر نکل کے آ کر کے اپنے لیے اپنی پسند کا نظام بنانے میں کامیاب ہو گئی, تو پھر اس طرح کے شعبدے باز آپ کو پاکستان کی اسکرینوں کے اوپر کم سے کم نظر نہیں آئیں گے. ایکسٹینشن کا معاملہ ونس اگین آپ کے سامنے رکھ دوں. سنم جاوید کو آج گرفتار کیا گیا اور اس کے اوپر خیبر پختونخوا حکومت نے کلیئرلی کہا کہ یہ اغوا ہیں, ایبڈکٹ کیا گیا, FIR کر دی گئی, یعنی کہ سنم جاوید کو نامعلوم افراد نے اغوا کر لیا ہے. دس از اے نیوز, یہ خبر ہے. ان کی بہن کو بھی گرفتار کیا گیا. وہ کسی ویلاگ میں آپ کو ساری سٹوری بتاؤں گا. انفارمیشن میرے پاس ہے کہ کس طرح ان کو گرفتار کیا گیا, کہاں پہ تھیں اور کیا کیا ٹیکنیکس وہاں پہ استعمال کی گئیں. بہرحال ویلاگ کافی لمبا ہو چکا ہے. مختصر یہ کہ اس وقت حکومت کے اندر موجود, نون لیگ کے اندر موجود مریم نواز کچھ اور چاہتی ہیں, اردلی صاحب کچھ اور چاہ رہے ہیں, والد گرامی جو ہیں مریم نواز کے وہ کچھ اور چاہ رہے ہیں, اور اس سارے سینیریو کے درمیان پیپلز پارٹی جو ہے وہ بھی کچھ اور چاہ رہی ہے. معاملہ بالکل خطرناک حد تک پھیلتا جا رہا ہے. اگر ہم کیلکولیشنز دیکھیں, ڈاکومنٹ کے اوپر اگر 1 2 3 4 ڈاٹس لکھیں تو اس وقت جناب نظام الدین صاحب کے حق میں وہ تمام کیلکولیشنز جاتی ہیں کہ ایکسٹینشن تو وہ اپنی پکڑ لیں گے. لیکن کچھ پرسنٹ جو چانسز ہیں وہ اب بھی اس چیز کے ہیں کہ کسی بھی وقت ان کے ساتھ ہاتھ کر دیا جائے, اینڈ موقع کے اوپر ان کے ساتھ 2 نمبری کر دی جائے انہی لوگوں کی طرف سے جنہوں نے ان کے ساتھ وعدے کیے تھے. بہرحال ایکسٹینشن نون لیگ کو بھی سوٹ نہیں کرتی, نواز شریف کو بھی سوٹ نہیں کرتی, جبکہ صرف اور صرف اردلی واحد شخص ہے جس کو ایکسٹینشن سوٹ کرتی ہے اس سارے سینیریو کے اندر. دیکھتے ہیں آنے والی ڈیولپمنٹس کیا ہوتی ہیں, پھر آپ کے ساتھ شامل ہوں گا. تب تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ, فی امان اللہ.